اللہ ताला का बहुत शुक्र है कि उसने आज हम सबको यहाँ पर मिलाया है, और अल्लाह से दुआ है कि वो हमारे इस वक्त में बरकत डाले और हमें ईमान की ताजगी नसीब करे और हमें बेहतर अमल की तौफीक अता फरमाए। आज का ये दर्स शादी के हवाले से है, इसलिए कुछ बातें घरेलू जिंदगी के हवाले से करूंगी, लेकिन इंशाअल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये तालीमात जो आपके सामने इंशाअल्लाह रखूंगी, अगर हम इन सब को गौर से सुने और अपनी अमली जिंदगियों में इख्तियार करें तो हमारी आखिरत के साथ साथ हमारी दुनिया भी जन्नत बन सकती, दुनिया भी बेहतरीन बन सकती। जब मुझे दर्स की दावत दी गई तो मैंने पूछा कि उन्वान क्या हो, किस मौजू पर आप चाहते हैं, क्योंकि खुतबा निकाह पर बहुत सारे लेक्चर्स हो चुके हैं, कई दफा बात हो चुकी, तो कहा कि उस हदीस पर बेस कर लें कि खैरुकुम लिअहली, तुम में सबसे अच्छा वो है जो अपने घर वालों के लिए अच्छा है। ये एक ऐसी जबरदस्त हदीस है कि जिसमें हमें अपने आप को परखने का मौका दे दिया गया है। अगरचे ये बराह रास्त खिताब तो मर्दों से है कि वो मर्द सबसे अच्छा मर्द है जो अपने घर वालों के लिए सबसे अच्छा है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मिसाल देते हुए फरमाया व अना खैरुकुम लिअहली, और मैं तुम्हारे में से सबसे अच्छा हूँ अपने घर वालों को लिए। अना खैरुकुम लिअहली, और तुम सब की निस्बत मैं अपने घर वालों के लिए सबसे अच्छा हूँ। आमतौर पर एक अच्छे इंसान को उसके अखलाक और मामलात से पहचाना जाता है कि उसकी गुफ्तगू कैसी है, उसके मेल मिलाप का तरीका कार क्या है, उसका बोलने का तरीका क्या है, वो खुशी में किस तरह रिएक्ट करता है, वो गम में कैसे रिएक्ट करता है, वो खौफ के मौके पर, वो मुख्तलिफ कैफियत के मौके पर किस तरह बिहेव करता है। दूसरी तरफ ये भी है कि हमारा सबसे ज्यादा वास्ता अपने घर वालों से पड़ता है। हम दिन रात उनके सामने होते हैं, हम प्रिटेंड नहीं कर सकते, हम उनके सामने कुछ और नहीं बन के दिखा सकते, हम वही होते हैं जो होते हैं। और चूंकि एक लंबा अरसा उनके साथ गुजरता है तो वो हमारी अच्छाइयों बुराइयों दोनों से वाकिफ हो जाते हैं, हमारी कमजोरियों से भी और हमारे स्ट्रेंथ्स जो हैं उनसे भी वाकिफ हो जाते हैं। इसलिए अच्छाई का ये मेयार अच्छा खासा कड़ा मेयार है, और इस पर पूरा उतरना एक मुश्किल काम है। जिन लोगों से हमारा थोड़ी देर के लिए मेलजोल होता है, अगर उनकी कोई बात बुरी भी लग जाए तो हम आमतौर पर दरगुजर कर जाते हैं और कहते हैं थोड़ी देर की तो बात है, चलो छोड़ो जाने दो। अगरचे जब बातें बुरी पुख्ता हो जाए तो वहां भी इंसान कुछ न कुछ दूसरे को तकलीफ दे ही देता है, लेकिन खुसूसी तौर पर जब इंसान किसी ऐसे माहौल में हो कि जहाँ दिन रात का वास्ता है तो वहां पर बहुत सारी चीजें बर्दाश्त करना बहुत मुश्किल भी हो जाता है। लेकिन ये नामुमकिन नहीं। अगर ये मुमकिन न होता तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये मेयार न देते, ये क्राइटेरिया न देते कि किस तरह अपने आप को परखो। हसन बसरी कहते हैं कि अल्लाह के नजदीक पसंदीदा बंदे वो हैं जो अपने अहलो अयाल को सबसे ज्यादा फायदा पहुंचाने वाले हैं। अमूमन होता है कि जिसकी तरफ से हमें तकलीफ पहुंचती है फिर हमें उसके साथ एहसान करना भी ज्यादा मुश्किल लगता है, उसके साथ भलाई करना भी मुश्किल लगता है। बड़ी बड़ी खैर भलाई तो क्या, हम एक स्माइल पास करना भी अपने लिए मुश्किल समझते नहीं, जिससे घर में नाराजगी हो, खसूसन शौहर बीवी के दरमियान के ताल्लुकात, तो उसमें कितना मुश्किल हो जाता है कि अगर कोई बात बुरी लग गई या किसी बात पर नाराजगी हो गई तो फिर हम दोबारा जल्दी से अच्छे होकर मुस्कुराहट का ही सदका कर दें। हालांकि अगर उसी से शुरू कर लें तो बहुत से मामलात आसान भी हो सकते हैं। अब ये है कि घर वालों के साथ अच्छे मामले या उनके हुकूक का ख्याल रखने को सबसे बेहतरीन इसलिए भी बताया गया कि उनका हक अदा करना हम पर फर्ज है, यानी मर्द पर फर्ज है कि वो अपनी बीवी के नाम नफके का ख्याल रखे या उसको एक प्रोटेक्शन फराहम करे या ऐसा माहौल दे कि जिसमें वो बाइज्जत पुरसुकून जिंदगी बसर कर सके। ये शौहर की जिम्मेदारियों में से है। इसलिए जब वो अपनी ये जिम्मेदारी पूरी करता है तो उसके लिए अजर भी बड़ा है। इब्ने अब्बास कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में सबसे बेहतर वो है जो अपनी बीवियों के लिए अच्छा है। एक नहीं, एक से ज्यादा रिवायात है कि जिससे पता चलता है कि अच्छाई का मेयार घर वालों के साथ अच्छा होना है। अच्छा होने के लिए क्या क्या करना पड़ता है, उसमें सबसे पहली चीज ये है कि शौहर अपनी बीवी से मोहब्बत करता। मोहब्बत तो अल्लाह ही दिलों में डालता है, लेकिन कोशिश भी करनी पड़ती है। उस कोशिश में पहली चीज ये होती है कि इंसान दूसरे की अच्छाइयों पर गौर करे, उसकी बुराइयां, उसकी कमजोरियां अगरचे सामने हो, लेकिन फिर भी उनसे आंख बंद कर ले और जो दूसरे की खूबियां हैं उनको सामने रखे, तो एकदम दिल बेहतर हो जाएगा। दूसरे के एहसान को याद रखे। और फिर खुसूसन इस वक्त चूंकि खवातीन मेरे सामने हैं तो इसमें शौहर की मोहब्बत हासिल करने के लिए मुतालबा या शिकवा या शिकायतें या नाराजगी या एटीट्यूड दिखाना या मूड ऑफ करना ये फायदा नहीं देता। वहाँ दिल जीतना पड़ता है। जहाँ मर्द पर लाजिम है कि वो अपनी बीवी से मोहब्बत करे,
بیوی کے لیے بھی لازم ہے کہ وہ شوہر کو سب سے زیادہ امپورٹنس دے، سب سے زیادہ اہمیت دے، حتیٰ کہ شوہر کے معاملے میں والدین کی بات بھی نہ مانے۔ شوہر کا درجہ اتنا بڑا ہے۔ خرابی کہاں سے ہوتی؟ صرف ایک طرف سے نہیں ہوتی، دونوں طرف سے ہوتی۔ بعض اوقات ہم اپنے کسی دکھ درد کو لے کے بیٹھے ہوتے کہ ہمارا فلاں مطالبہ پورا نہیں ہوا، یا ہم نے کہا تھا چیز لانے کے لیے، کرنے کے لیے، وغیرہ وغیرہ، تو وہ نہیں ہماری بات مانی گئی، یا یہ ہے کہ ہماری بے عزتی کر دی گئی ہمارے پیرنٹس کے سامنے یا بہن بھائیوں کے سامنے، یا کوئی بھی شکایت ہو سکتی، شکایت کے 100 پہلو، یہ سب تو اپنی جگہ ہے۔ لیکن حقیقت یہ ہے، اس کے باوجود ان چیزوں کو درگزر کر کے انسان اگر تھوڑی دیر کے لیے ان کو کنٹرول کر لے، جیسے شفا کے لیے کڑوی دوا بعض اوقات بہت ناگزیر ہو جاتی ہے، اسی طرح باہمی تعلقات کو اچھا کرنے کے لیے ایسی باتوں کو پی جانا بہت فائدہ دیتا ہے۔ اس سے انسان کی قدر اور زیادہ بڑھ جاتی۔ اس لیے تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے، دونوں کو ہی ایک دوسرے کی قدر کی ضرورت ہے۔ لیکن شوہر اگر اس معاملے میں پہل کر لے، کیونکہ وہ قوام ہے، اس نے گھر کا نظام درست کرنا ہے، تو معاملات جلد درست ہو سکتے ہیں، زیادہ بہتر ہو سکتے ہیں۔ اور پھر اس معاملے میں ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ کیا ہے۔ عمرو بن العاص کہتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ آپ کو سب سے زیادہ محبت کس سے ہے؟ فرمایا عائشہ سے۔ سچ بولا آپ نے، اور اس محبت کا اظہار بھی کیا۔ تو انہوں نے پھر پوچھا اچھا مردوں میں سے کس سے؟ تو آپ نے فرمایا اس کے والد سے۔ اس کے بعد انہوں نے مزید بھی پوچھا، تو آخر میں وہ کہتے ہیں کہ اس سے اچھا تھا میں یہ سوال نہ ہی کہتا، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اس معاملے میں بالکل جو درست بات تھی، جو اپنی درست فیلنگز تھی، وہ بتائیں۔ اچھا، بعض اوقات ہم سب یہی کرتے ہیں کہ اگر کسی سے محبت ہو بھی تو ہم اس کو ظاہر نہیں کرتے، یا اس کو بتاتے نہیں ہیں، اس تک کنوے نہیں کرتے، جس کے نتیجے میں دوسرا شخص ساری زندگی بعض اوقات غلط فہمی کا شکار رہتا ہے۔ کچھ لوگوں پر یہ بہت بھاری ہوتا ہے کہ وہ اپنی زبان سے یا قلم سے یہ کہہ دے کہ میں آپ سے محبت کرتا ہوں، حالانکہ اس میں کیا جاتا ہے، لیکن شاید اس وجہ سے بھی نہیں کہہ پاتے کہ ہوتی نہیں، یا وہ آتی جاتی ہے۔ لیکن اس میں انسان کو ایکسپریسو ہونا بہت ضروری ہے، اور اپنے ایسے جذبات کا اظہار اگر انسان پبلکلی بھی کر دے تو کوئی حرج نہیں ہوتا، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کے سامنے یہ بات فرمائی۔ حضرت عائشہ کہتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبرستان بقیع سے واپس تشریف لائے تو میرے سر میں درد تھا۔ میں نے کہا ہائے میرا سر پھٹا جا رہا ہے۔ آپ نے فرمایا تمہارا نہیں بلکہ میرا سر پھٹا جا رہا ہے۔ پھر فرمایا عائشہ اگر تم مجھ سے پہلے فوت ہو گئی تو تمہیں کوئی نقصان نہ ہوگا، تمہارے سارے کام میں خود کروں گا، تمہیں غسل دوں گا، تمہیں کفن پہناؤں گا، تمہاری نماز جنازہ پڑھاؤں گا اور تمہیں خود دفن کروں گا۔ اب شدید درد تھا آپ کو، اور آپ کو معلوم ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا درد دوسرے انسانوں کے مقابلے میں دگنا ہوتا تھا۔ اس درد کے عالم میں، اس تکلیف کے عالم میں، جبکہ حضرت عائشہ کو بھی تکلیف ہے، آپ کیا فرماتے ہیں؟ اپنے کیئر اینڈ کنسرن شو کرتے ہیں، کیونکہ جب انسان بیمار ہوتا ہے نا تو موت بہت یاد آتی، اور آپ بقیع سے واپس آ رہے تھے، قبرستان سے واپس آ رہے تھے، تو اس موقع پر حضرت عائشہ کو کس قدر تسلی دیتے ہیں کہ میں صرف دنیا میں نہیں بلکہ تمہارے فوت ہونے کے بعد بھی تمہارے سارے کام کروں گا اور خود کروں گا۔ یہ جملہ کتنا بہترین جملہ ہے۔ ہم لوگوں کے ہاتھ عام طور پر موت کا ذکر کرنا برا سمجھا جاتا ہے، اور اگر کوئی شوہر ان الفاظ میں محبت کا اظہار کر دے تو وہ بیوی الٹا لے گی اور کہے گی اچھا تم میرے مرنے کے انتظار میں۔ بہرحال یہاں بھی آپ دیکھیے کہ الفاظ سے اظہار ہے، اور بعض اوقات صرف محبت نہیں بلکہ کیئر، کنسرن، خصوصاً اگر کوئی بیمار ہو، اگر شوہر بیمار ہو یا بیوی بیمار ہو یا تکلیف میں ہو۔ عام حالات میں تو ٹھیک ہے، ہر کوئی اچھی بات کر سکتا ہے، لیکن بیماری کی حالت میں، دکھ درد کی حالت میں اچھے الفاظ منہ سے نکالنا اور مشکل ہو جاتا ہے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ میں حیض کی حالت میں پانی پیتی اور برتن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دیتی، یعنی گلاس جس میں یہ پانی پیتی، آپ اسی جگہ سے منہ رکھ کر پانی پیتے جہاں سے میں نے منہ رکھ کر پانی پیا ہوتا تھا۔ یہ بھی محبت کے اظہار کا ایک طریقہ ہے۔ میں ہڈی سے گوشت کھا کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دیتی، یہ گوشت میں کھا لیتی، ہڈی آپ کو دے دیتی، آپ اسی جگہ سے کھاتے جہاں سے میں نے کھایا ہوتا تھا۔ یہ محبت کے چھوٹے چھوٹے انداز ہیں، جیسچرز ہیں، کہ جس سے باہم ایک بانڈنگ سمجھ میں آتی، نظر آتی۔ پھر محبت میں یہ نہیں کہ کبھی کبھار انسان چند ڈائلاگز بول دے، بلکہ دوسرے کو کیئر، کنسرن کے علاوہ ٹائم بھی دے۔ وقت دینا ایک بہت اہم چیز ہے، کتنے بھی مصروف ہو۔ کیا ہم میں سے کوئی کہہ سکتا ہے کہ میری مصروفیت تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی زیادہ ہے؟ نعوذ باللہ، کوئی بھی نہیں۔ لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں وقت دیا کرتے تھے، اور آپ کی 1 سے زائد ازواج تھی، اور آپ روزانہ ہر ایک کو وزٹ کرتے تھے۔ تھوڑی دیر کے لیے سوچئے، اگر آپ کو
دن میں 9 لوگوں کے پاس جانا پڑے تو کیا حال ہو. جا کے ان سے صرف اتنا ہی پوچھے کہ بھی کیا حال ہے, کیسی ہے. امپاسبل. ایک عام انسان تو اپنے ایک گھر کا خیال نہیں کر سکتا کیونکہ ازواج کے چیمبرز الگ الگ تھے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ خوشی کے موقع پر, تفریح کے موقع پر بھی خیال رکھتے. حضرت عائشہ کہتی ہے کہ ایک مرتبہ عید کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کچھ حبشی کرتب دکھا رہے تھے, کھیل کھیل رہے تھے. میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھے پر سر رکھ کر انہیں جھانک کر دیکھنے لگی. ابھی پبلک کی جگہ ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کندھے میرے لیے جھکا دیے کہ اور آسانی ہو جائے. میں آپ کے کندھوں پر سے انہیں دیکھتی رہی اور جب دل بھر گیا تو واپس آ گئی. تو آپ نے مجبور نہیں کیا کہ نہیں تم ادھر ہی کھڑی رہو. آزادی بھی دی, اور جب وہ پاس کھڑے ہو کر دیکھنا چاہتی تھی تو اتنی دیر فیسلٹی بھی دی, آسانی بھی فراہم کی. کتنے مواقع ایسے ہوتے ہیں کہ ہم لوگ ایز اے فیملی گھروں سے باہر جاتے ہیں. وہ اصل ٹیسٹ کا وقت ہوتا ہے جب آپ کسی پکنک پہ ہوں یا کسی ایسی جگہ پر ہوں, تو اس موقع پر عموماً مشکل ہو جاتی ہے کیونکہ ہر ایک تھک جاتا ہے, یا کوئی پھر اپنی مرضی سے بیٹھنا اٹھنا چاہتا ہے, کھانا چاہتا نہیں کھانا چاہتا. بعض اوقات ہم دوسرے کو بہت مجبور کر دیتے ہیں کہ جو ہم چاہ رہے ہیں ویسا تم کرو, اس کی زندگی کو کنٹرول کرنے لگتے ہیں. تو اس سے دوسروں کے لیے بڑی مشکل ہو جاتی. محبت کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ کسی کو انسان پوزیس کر لے. یہ کانسیپٹ بہت غلط ہے کہ اس کی آزادی چھین لے. ہم کیا چاہتے ہیں محبت میں کہ بس جس شخص سے ہم نے محبت کر لی وہ ہمارا غلام بن جائے. وہ کھائے بھی ہماری مرضی سے, پیے بھی ہماری مرضی سے, اٹھے بھی بیٹھے بھی. ہمیں اگر ٹی وی دیکھنا تو وہ لازمی ٹی وی دیکھے, اور اگر وہ ٹی وی دیکھنے میں ساتھ نہیں دے رہا تو پھر اس کو ہم سے محبت ہی نہیں. عام طور پر مردوں کو یہی شکایت ہوتی ہے نا بیوی سے. ان کو اخبار کا شوق ہوتا ہے, ٹی وی کا شوق ہوتا ہے, خبروں کا ہوتا ہے, دنیا بھر کی سیاست کا. تو عورتوں کے ان موضوعات سے عام طور پر دلچسپی نہیں ہوتی. تو پھر وہ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جی کوئی کمپیٹیبلٹی نہیں, بیوی کو کچھ سمجھ نہیں. تو اس میں مردوں کو عورتوں کی ذات یا ان کے مزاج یا ان کے خیالات یا ان کی دلچسپیوں کا لحاظ رکھنا چاہیے, جس طرح یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کر رہے ہیں. پھر اسی طرح حضرت عائشہ کہتی ہے کہ میں گڑیوں کے ساتھ کھیلتی تھی, میری سہیلیاں بھی آ جاتی اور میرے ساتھ کھیل کود میں شریک ہو جاتی, اور جو ہی وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آتے دیکھتی تو چھپ جاتی. آپ انہیں پھر میرے پاس بھیج دیتے کہ وہ میرے ساتھ کھیلنے لگتی. اور آپ دیکھیے کہ کس قدر خیال رکھا جا رہا ہے بیوی کے شوق کا, کیونکہ حضرت عائشہ کم عمر تھی, اگرچہ وہ میچور بھی تھی, بہت سمجھدار تھی, بہت ذہین تھی, بہت سی باتیں بہت بچپن میں سیکھ گئی تھی, لیکن اس کے باوجود ابھی وہ بچی ہی تھی. آپ نے دیکھا ہوگا نا کئی بچے بہت چھوٹی عمر میں قرآن حفظ کر لیتے ہیں اور بہت سمجھدار اور میچور ہو جاتے ہیں, لیکن وہ اپنا کام بھی کرتے ہیں اور پھر تھوڑی دیر کے بعد کھیل کود میں بھی لگ جاتے ہیں. تو ہم ان سے کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ بس اب یہ ہر چیز بڑوں کی طرح بہیو کرے. نہیں, ضروری نہیں ہوتا, کیونکہ ہر ایج کے کچھ تقاضے ہوتے ہیں, کچھ پسند اور ناپسند ہوتی, کچھ انسانی ضروریات ہوتی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کون حکمت والا تھا اور کون نفس شناس تھا اور کون انسانوں کی ضروریات کا خیال رکھنے والا تھا, اور وہ اپنے گھر میں کیسے نہ رکھتے. ظاہر شوہر باہر سے آتا ہے تو وہ کیا چاہتا ہے کہ بیوی اس کو توجہ دے, بیوی اس میں دلچسپی لے, لیکن آپ آ کر بیوی کی دلچسپی کو دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت وہ کھیل رہی ہے, اس کی دوستیں پاس ہیں, تو وہ ان کو پاس ہونا چاہیے. اس سے ایک یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ ایک عورت کو عام طور پر اپنی سہیلیوں میں, اپنی کلاس میٹس کے ساتھ, اپنی ہم عمر لڑکیوں کے ساتھ بات چیت گفتگو میں زیادہ مزہ آتا ہے بعض اوقات, یا وہ کہیں جانا چاہتی ہے یا کوئی سہیلی آنا چاہتی ہے. تو بہت اب شادی کے بعد گھروں میں لڑائی جھگڑے اس لیے ہو جاتے ہیں کہ شوہر ان کو کہیں جانے نہیں دیتے, کسی سے بات نہیں کرنے دیتے. اتفاق سے آج ہی ایک خاتون میرے پاس آئی ہوئی تھی تو کہنے لگی کہ میرے میاں شادی کے بعد 2 سال تک وہ نہ مجھے کہیں جانے دیتے, نہ فون پہ کسی سے بات کرنے دیتے. تو مجھے لگتا کہ میں تو پاگل ہو جاؤں گی, یعنی کہ کسی فیمیل فرینڈ کو بھی نہیں آنے دیتے تھے. بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ خصوصاً اگر بچیاں باہر کے ملک میں شادی ہو کر جائیں, وہ بھی باہر سے ہی آئی ہوئی تھی, وہاں نہ رشتے دار ہوتے ہیں نہ کوئی اور جان پہچان کے لوگ, ساتھ آس پاس بھی نان مسلمز بعض اوقات نیبرہڈ میں ہوتے ہیں, ان کے کلچر میں بہت فرق ہوتا ہے, ان سے ملنا جلنا مشکل ہوتا ہے. تو انسان کی فطرت میں ہے کہ وہ دوسروں کے ساتھ گھلے ملے, مل جل کے رہے, دوسروں کے ساتھ میل ملاقات اس کا رہے, کیونکہ مردوں کے لیے تو باہر بہت سا ایکسپوجر ہوتا ہے, اور کچھ نہیں تو 5 وقت اگر وہ مسجد نماز پڑھنے جاتے ہیں تو وہیں اپنی بہت سی باتیں شیئر کر لیتے ہیں. تو اسی طرح خواتین کو بھی ضرورت ہوتی ہے کہ وہ اپنی ہم جنس خواتین کے ساتھ گفتگو کریں, کیونکہ عموماً عورتیں زیادہ بولتی. بعض تحقیقات سے یہ بات پتہ چلتی کہ ایک عورت کو دن میں کم از کم 70,000 لفظ بولنے ہوتے ہیں, جب جا کے اس کی سیٹسفیکشن ہوتی. اب جب تک وہ بول نہیں چکتی تو وہ چپ نہیں بیٹھ سکتی, اس سے بولنا ہے کسی کے ساتھ. مرد عموماً خاموش طبع ہوتے ہیں,
एक्सेप्शनल केसेस अलग हैं। अब जब मर्द घर में आते हैं तो वो तो बोलते नहीं है, अब वो सारे दिन की इंतजार में बैठी, शौहर घर है, शौहर आएगा, खाना खाएगा, वो अखबार उठाएगा, सो जाएगा, उसको तो इतनी बातें नहीं आती। और अगर वो बाहर की शेयर भी करेगा तो वो बीवी की दिलचस्पी की नहीं। तो ये औरत की बहुत फितरी जरूरत है कि वो अपनी जैसी, अपनी पसंद की, अपने मिजाज की सहेलियों के साथ बातचीत करे, क्योंकि वो कपड़े की भी करेगी, जेवर की भी करेगी, रेसिपी शेयर करेगी, वो बच्चों के मुख्तलिफ मसले मसाइल भी डिस्कस करेगी, और इससे उसकी मेंटल ग्रोथ होती है, मैच्योरिटी होती है, उसके काम की नौइयत के एतबार से उसकी ये जरूरत होती है। तो जो शौहर अपनी बीवियों को हर तरफ से बंद कर लेते हैं, अपने ही कंट्रोल में रखते हैं, हत्ता के बाज़ औक़ात माँ बाप से भी नहीं मिलने देते, यहाँ तक भी जुल्म देखा गया है, खास रोक दिया जाता है कि नहीं, माँ बाप से भी नहीं मिलना। तो अब क्या होता है, बीवी का नर्वस ब्रेक डाउन होता है, उस पर फिट्स पड़ने लगते हैं, उसको बीमार होने लगती है, वो डिप्रेशन में आने लगती है, और उससे और मामलात खराब होते हैं। इसलिए हर मामले में इतदाल जरूरी है, और कोई भी खातून किसी खातून से सिर्फ शौहर की या ससुराल की बुराइयां करने के लिए दोस्ती कर ले, ठीक है, वो तो यही होता है ना कि उठाया फोन और कहा आज सास ने ये किया, फलां ने ये किया, फलां ने ये किया, ये भी इंतहाई गलत है, ये रवैया भी सख्त नापसंदीदा है। तो दोनों ही तरफ से इतदाल जरूरी है। फिर इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हद तक ख्याल रखते थे कि कभी कभार दौड़ भी लगाते थे हजरत आयशा के साथ। हजरत आयशा कहती है कि वो एक सफर में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थी, मैंने आपके साथ पैदल दौड़ लगाई और मैं जीत गई, फिर मेरा जिस्म भारी हो गया कुछ, मैंने आपके साथ फिर दौड़ लगाई, इस मर्तबा आप जीत गए। तो आपने फरमाया आज की ये जीत पिछली हार का बदला, यानी मैंने बदला ले लिया। तो मजाक में कहा। तो अब आप देखिए कि आज के दौर में कोई भी मजहबी शख्स या दीनदार शख्स, उससे ये तवक्को नहीं की जा सकती कि वो अपनी बीवी के साथ कहीं दौड़ लगाए या किसी खेल में शरीक हो या उसको खेल दिखाए। अमूमन जब हम दीन की तरफ आते हैं तो हम ये समझते हैं कि शायद दीन सिर्फ नमाज रोजे का नाम है, और ये जो दुनिया के मामलात हैं ये शायद उसका हिस्सा नहीं। हालांकि अगर इनको भी हुदूद के अंदर रह के किया जाए तो ये भी इबादत है, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की पैरवी में होंगे ना। फिर इसी तरह ये है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत आयशा के आराम का बहुत ख्याल रखते थे, क्योंकि अमूमन झगड़े, फसाद, लड़ाइयाँ इन छोटी छोटी बातों पर होते। अगर आप किससे पूछे ना कि मियाँ से लड़ाई तो किस बात पर हुई, जब मेरे पास कोई इस तरह का मामला लेकर तो मैं कहती थी क्या मसला क्या था, और आप यकीन करिए कि 90% छोटी सी कोई बात होती है जिससे कोई मामला खराब हो जाता है। मसलन अगर बीवी सो रही है और शौहर ने धड़ से दरवाजा बंद कर दिया तो वो उठते ही सोए सोए गुस्से में बोलना शुरू कर देगी, वो गुस्से में बोलेगा, नींद खराब होगी, उठ के एक तरफ चला जाएगा, वो दूसरी तरफ। तो ये छोटे छोटे लड़ाई झगड़े जो हैं ये घर के माहौल को खराब कर देते। हजरत आयशा कहती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास मेरी बारी की रात में थे, आपने करवट ली और अपनी चादर ओढ़ ली और जूते उतारे और उनको अपने पाँव के पास रख दिया और अपनी चादर का किनारा अपने बिस्तर पर बिछाया और लेट गए, और आप इतनी ही देर ठहरे कि आपने गुमान कर लिया कि मैं सो चुकी। आपने आहिस्ता से अपनी चादर ली और आहिस्ता से जूता पहना, आहिस्ता से दरवाजा खोला और बाहर निकले, फिर दरवाजे को आहिस्ता से बंद किया। यानी हर चीज आहिस्ता से, जूते आहिस्ता से उतारे, जूते आहिस्ता से पहने, दरवाजा आहिस्ता खोला, दरवाजा आहिस्ता बंद किया, आहिस्ता से बाहर निकले। कितने शौहर और बीवी हैं जो सोते हुए एक दूसरे के लिए इतने केयरिंग हो कि दूसरा शख्स सो रहा है तो मुझे उसको डिस्टर्ब नहीं करना। कुछ लोगों को नींद बड़ी